سیل صاحب ہیں، کہڑے اسکول نال تعلق؟ ماسٹر سلیم صاحب، ٹھیک ہے جی. آپ تک جتنے پروگرام ہوا ہے آپ اس سے کس حد تک مطمئن ہیں؟ آپ کے ارینجمنٹ کافی اچھے ہیں، ٹھیک ہے، اور پسند آئے ہمیں ارینجمنٹ. اگر باقی استاد جو ہیں بیٹھے ان کے لیے کوئی ریفریشمنٹ ہو جائے تو اور بھی اچھا ہے. ٹھیک ہے. چلیے اکشر صاحب، ایم سی ہائی اسکول کے ٹیچر ہیں، آپ کا اب تک کے، کیونکہ آنے والے کو پتہ نہیں ہوتا نا، اب تک جو جتنا بھی انتظام ہوا ہے کیا خیال ہے آپ کا اس کے متعلق؟ صرف ایک لفظ، ہاں بہت اچھا. سوری اقبال صاحب، جی سر، آپ کا کیا خیال ہے جب اب تک جتنا بھی انتظام ہوا ہے؟ ایکسیلنٹ سر. ہاں جی، پروگرام جو ہے وہ ٹاپک جو اناؤنس ہوئے ہیں بہترین سر. سمیر اللہ صاحب، سمیر صاحب آپ کا اسکول 747 کا ہے، آپ مطمئن ہیں؟ شکریہ. ہاں جناب، آخری فوٹو بن رہے سر. جناب کیا آپ کا ہے جی بچہ کوئی؟ اچھا ادھر بھی ہے. ابو کاٹیا صاحب، یہ ویڈیو بن رہی ہے، آپ یہ کیا مطمئن ہیں آپ ادھر جو انتظامات جو بھی آپ نے دیکھے ہیں، مڈل لیول کے بھی دیکھے ہیں ادھر بھی دیکھے ہیں؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. کوئی آپ کوئی سجیشن دیں، کوئی کمی بیشی؟ ٹھیک ہے. جاوید صاحب جو ہیں وہ میرے استاد محترم بھی ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے جو جتنے بھی انتظامات کیے گئے ہیں؟ بہت اچھا انتظام، بہت اچھا انتظام، بہت شکریہ جی. تمام بچوں کے، ٹیچروں کے سگنیچر بھی کرائے گئے جب جو انٹری جو جو تمام ٹیچر کی، اب کہا کہ اپنے اپنے بچوں سے تعاون جو کچھ لینا ہے دینا کاغذات آپ کے پاس وہ بہن نکال دے، تمام بچوں سے ٹیچر موجود تھے، تمام نے اپنے بچوں سے. آپ کا اسم شریف کیا ہے؟ میرا نام محمد فاروق سلطان ہے. کس اسکول سے تعلق ہے آپ کا؟ راوین سین. اچھا، محمود صاحب کا. ہاں بالکل، ٹھیک ہے، تھینک یو. میں آپ کا شاگرد بھی ہوں. ہاں جی، وہ تو مجھے پتا ہے.